حبيب الله خدا کا قرب پاتے ہیں خدا کا قرب پاتے ہیں نبی والے علی والے خدا کا قرب پاتے ہیں نبی والے علی والے ہمیشہ جگمگاتے ہیں ہمیشہ جگمگاتے ہیں نبی والے علی والے انہیں ملتا ہے صدقہ سیدہ زہرا کے بچوں کا انہیں ملتا ہے صدقہ سیدہ زہرا کے بچوں کا اور انہی پر ہی لٹاتے ہیں نبی والے علی والے انہی پر ہی لٹاتے ہیں نبی والے علی والے اور حسن کا نور ہو گھومے حسینی رنگ ہو گھومے حسن کا نور ہو گھومے حسینی رنگ ہو گھومے سرے میں شامل ہو جائیں گے کہ کہاں بھی ڈگمگاتے ہیں نبی والے علی والے کہاں بھی ڈگمگاتے ہیں نبی والے علی والے اور ستارے مانگنے آتے ہیں اس کی روشنی سر ستارے مانگنے آتے ہیں اس کی روشنی سر جہاں شمع جلاتے ہیں نبی والے علی والے کوئی سلیقہ ہے ہوتا نہ بندگی میری بندگی ہے یہ سب تمہارا کرم ہے یہ سب تمہارا کرم ہے کہ بات اب تک بنی ہے یہ سب تمہارا کرم ہے عطا کیا متبدل کہاں پورف
خطا قسمت نہ اس کرم کے کہا خطا دل نہ اس کرم کے کہا خطا دل بندہ پرور ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا عمل کی نور اساس کیا ہے رہے سلام رہے سلام میرا یہی ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کسی کا احسان ٹوٹا ہے کسی کا حالات تمہیں سنا دے دو تمہیں سنا دے تم ہی دو یہ سب تمہاری رہی ہے یہ سب تمہارا کرم ہے باپ اب تک بنی ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا ماشاءاللہ بارک اللہ بارک اللہ بارک اللہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے کرم کے تذکار پیش کرنے کی سعادت پا رہے تھے جناب الحاج مرغوب احمد حمدانی. آئیے اس نشست کے اگلے سناخانے رسول کو سماعت کرتے ہیں. عقیدے کے محبت کے نسبتوں کے چند کلمات کے ساتھ میں آپ کے جذبوں کو ہوا دیتا ہوا اگلے خوش نصیب کا اس میں گرامی پکاروں گا. میری خواہش ہے اس کا کوئی ٹکڑا آپ کے دل کے تار کو چھیڑے تو آپ میرے ساتھ بول اٹھیے گا. یہ دل تیری یادوں سے مہکتا ہی رہے گا میرے آقا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ نبی الکریم فدا کا امی و ابی یا رسول اللہ. یہ دل تیری یادوں سے مہکتا ہی رہے گا یہ دل تیری یادوں سے مہکتا ہی رہے گا تیرا ہے یہ تیرا ہے یہ تیرا ہی رہے گا یہ دل تیری یادوں سے مہکتا ہی رہے گا تیرا ہے یہ تیرا ہے یہ تیرا ہی رہے گا. یہ نام محمد ہے کہ رحمت کا سمندر یہ نام محمد ہے کہ رحمت کا سمندر بہتا ہے یہ بہتا ہے یہ بہتا ہی رہے گا. اور محرم الحرام کی پاکیزہ گھڑیوں میں حضور کی آل کا وسیلہ سماعت کیجئے. سرکار سے مانگو تو صحیح آل کا صدقہ سرکار سے مانگو تو صحیح آل کا صدقہ ملتا ہے یہ ملتا ہے یہ ملتا ہی رہے گا ملتا ہے یہ ملتا ہے یہ ملتا ہی رہے گا. اللہ کے محبوب کے اللہ کے محبوب کے ٹکڑوں پہ یہ آسی اللہ کے محبوب کے ٹکڑوں پہ یہ آسی پلتا ہے یہ پلتا ہے یہ پلتا ہی رہے گا. اور آخری شعر ہے نقابت اور خطابت سے ہٹ کر درد دل کا ایک استغاثہ حضور سید حجویر کی چوکھٹ سے اس نیت سے اسے نشر کیا جا رہا ہے کہ کل بروز محشر ہمارے آقا لفظ بلفظ اسے قبول فرما لیں. کیا لطف ہو کہ آقا مجھے محشر میں یہ کہہ دے
کیا لطف ہو کہ آقا مجھے محشر میں یہ کہہ دیں میرا ہے یہ میرا ہے یہ میرا ہی رہے گا کیا لطف ہو کہ آقا مجھے محشر میں یہ کہہ دیں کیا لطف ہو کہ آقا مجھے محشر میں یہ کہہ دیں میرا ہے یہ میرا ہے یہ میرا ہی رہے گا یہ میرا ہی رہے گا یہ دل تیری یادوں سے مہکتا ہی رہے گا تیرا ہے یہ تیرا ہے یہ تیرا ہی رہے گا آئیے اب سماعت کرتے ہیں عالمی شہرت یافتہ شناخان رسول بین الاقوامی خطاط ان کی نعت میں وطن سے محبت افواج پاکستان سے محبت کے جذبے ہمیشہ نمایاں ہوتے ہیں جناب